أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ آج ہم سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 16 پڑھیں گے۔ الذين يقولون ربنا اننا، یہاں پہ یہ پہلی نون کے اوپر گناہ ہوگا، دوسرے نون کے ساتھ یہ مادہ ہے، یہ تین الف کے برابر لمبی ہوگی۔ اننا آمنا فاغفر لنا، یہاں پہ یہ را بڑی پڑی جائے گی کیونکہ یہ اس کے پیچھے والے حروف کے نیچے زیر ہے، اس لیے یہ را بڑی پڑی جائے گی۔ فاغفر لنا، اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو، آپ نے ہمارا نوانی کا نہیں پڑھا، آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے، اس پہ کلک کر کے آپ نورانی کا کی پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں۔ فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار عذاب النار۔ الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ابھی سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔